بس کافی وقت لوگ ہماچل میں پڑ رہے آن اس کا مطلب چھوٹی برف بولتے ہیں دیکھ سکتے آپ دیکھ سکتے بھائی آپ کتنی آن پڑ رہی ہماچل دیکھیں یہ پوری وادی مطلب جو بھی ہے ادھر آؤٹ آف فیز کے اندر سڑک فیل ہو چکی ہے یہاں پہ دیکھیے